बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऐसे इंकशाफात आज से पहले कभी नहीं की हामिद मीर साहब ने। जज्बाती भी और गुस्से में भी नजर आ रहे हैं कि किस तरह से उनको पहले भी धमकाया गया, फिर उनसे माफिया मांगी गई। अब वो कह रहे हैं कि मैं नाम बताऊंगा, इस दफा मैं इंतजार नहीं करूंगा। हामिद मीर साहब बता रहे हैं कि किस तरह की कदगने हैं मीडिया पर, उनको किस तरह के थ्रेट्स हैं। हामिद मीर साहब ने असद नूर से बात करते हुए कहा है, और क्लिप भी मौजूद है, वो भी आपको सुनवाता हूं, दिखाता हूं। बाजवा और फैज के दौर में मुझे 9 माह के लिए ऑफर किया गया। आज बाजवा के कई मातहत अफसरान जो रिटायर्ड हो चुके हैं मुझे मैसेज करते हैं कि आप ठीक थे, हमसे गलती हो गई है। मैं इनके नाम नहीं लेता, लेकिन जो लोग आज, ये बहुत अहम है, कह रहे हैं हामिद मीर साहब, लेकिन जो लोग आजकल मेरे पीछे लगे हैं और चाहते हैं कि मुझे चैनल से निकलवा दें, मैं इनके नाम सबको बेनकाब करूंगा। मेरा वादा है, यह हामिद मीर का वादा है। हामिद मीर साहब पर कातिलाना हमला हो चुका, कई गोलियां लग चुकी उनको, और वो फिर भी पीछे नहीं हटे। वो उसी तरह से सहाफत करते रहे हैं, उसी तरह से डटे रहे हैं। हर दौर में वो, यानी जो उनको ठीक लगा उन्होंने वो बात की, उसकी मुखालफत भी सही, और उसके रद्द अमल में जो कुछ उनको, उनके खानदान को फेस करना पड़ा, वो भी उन्होंने बर्दाश्त किया। मगर अब वो कह रहे हैं कि अब तो मैं नाम बताऊंगा जो मेरे पीछे लगे हैं, और मैं वादा करता हूं इन सबको बेनकाब करूंगा। नून लीग वाले जो पीका कानून के खिलाफ हमारे साथ होते थे, वो आज अगर हमारे साथ आकर खड़े हो जाएं तो इनके पांव के नीचे से कालीन खींच लिया जाएगा। पीका कानून को कहते हैं कि जी, बनवाने वाले कहते हैं कि फलां फलां सहाफी को खत्म करेंगे, इन मुनाफिकीन को भी बेनकाब करूंगा। लें जी, ये देखें आप, एक एक बात हामिद मीर साहब ने कह दी है, और ये जरा सुनिए कि वो क्या कह रहे हैं। ये सुनिएगा। 2021 में जनरल बाजवा आर्मी चीफ था, जनरल फैज जो है वो ISI का सरबराह था। तो अमरेला तो नहीं थी ना मेरे पे, जियो टीवी पे तुम्हें नहीं था ना साहब, अमरेला तो नहीं थी ना मेरे पे। लेकिन क्या आप मेरी आवाज को खामोश करवा सके? आप वाशिंगटन पोस्ट में लिखने लगे, मैंने वाशिंगटन पोस्ट में लिखा, मेरे भाई के अखबारों में लिखा, और यानी मुझे ऑफर करवाया लेकिन मुझे खामोश नहीं करवा सके। मैंने फिर बाहर के अखबारों में लिखा, लिखना मैंने नहीं छोड़ा, मैंने बात करनी छोड़ी, मैंने हकायक से पर्दा उठाना नहीं छोड़ा। जहां पे मैं चाहता था मैं जाकर बात भी करता था। तो ये कहते नहीं, हम इसको आइसोलेट करके एक यूट्यूबर बना देंगे। ये इनका दावा है कि हम इसको एक यूट्यूबर बना देंगे, हम इसको आइसोलेट करके, तन्हा करके यूट्यूबर बना देंगे। अब आजकल ये काम शुरू हुआ हुआ है कि जी चैनल से निकलवा दो, नौकरी से निकलवा दो, ऑफर करवा दो, और उन पर दरवाजे बंद करो रोजगार के। उनके बच्चे, उनके घर वाले वो परेशानी में हो, उनके पास कुछ ना हो, वो बेघर हो जाए, खुराक का उनको मसला बन जाए, जो भी हो, कोई भी साफी इस तरह से काबू करो उसे। अब सियासतदानों के तो घर तोड़े जा रहे हैं, तो साफियों का इस तरह घर खराब किया जा रहा है, उनकी रोजी रोटी छीनी जा रही है। कि उनको इस तरह से कायल करने के लिए जो हम कहेंगे सिर्फ वही बात करनी है, बस वही कहना है, वही चीज दिखानी है। सच ना बोलो, हकीकत ना दिखाओ, लोगों की बात ना करो, सहाफत ना करो, टाउटी करो, बस जो हम कह रहे हैं वो किया जाए। मुझसे आप नफरत करते हैं, मसला आपका यूट्यूबर है। अच्छा, बहुत से सहाफी, मुझ नाचीज समेत, अब वो चुके मेन स्ट्रीम मीडिया पर आप आने नहीं देंगे, तो वो यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर आ गए हैं। ये मसला है इनके लिए। फिर ये कि उनसे नफरत करते हैं, ये हामिद मीर साहब भी कह रहे हैं, तो वो तो यहाँ आकर फिर हकायक बयान करते हैं। अब उनका वहां भी ये मसला है कि जी पीका ले आओ और वहां भी उनकी गर्दन दबा दो। इनके इमरान खान के दौर में जो जनरल बाजवा के जो सबॉर्डिनेट्स हैं, अब उनमें से बहुत से लोग रिटायर हो गए। अब वो मुझे जिस किस्म के मैसेज भेजते हैं, तो ऐसा लगता है कि मैं जो है ना, मेरे से कोई अच्छा साथी पाकिस्तान में कोई और है ही नहीं। मसला सारा ये है कि आपके पास जब ताकत होती है तो आप हमें 9 माह के लिए, 10 माह के लिए ऑफर कर देते हैं, क्योंकि आपकी ताकत क्या होती है? आप वर्दी आपकी ताकत। तो वर्दी आपकी, जब आपके पास ताकत होती है तब आप और तरह होते हैं, और आज ऐसी बातें कर रहे हैं, ऐसे मैसेज कर रहे हैं कि मेरे से अच्छा तो साफी कोई नहीं है। तो वजूद आपके हाथ में नहीं रहती। फिर आप मुझे मैसेज भेजते हैं कि आप बड़े अच्छे आदमी हैं और हमसे गलती होगी, मैं माफ कर दूं। तो ये जो इस वक्त आज लोग इस ख्वाहिश में मुतले हैं कि हामिद मीर को ऑफर करना है, कर लो भाई, 100 दफा करो। कल भी मैसेज भेजिए, लेकिन एक फर्क होगा। आज जो लोग मुझे मैसेज भेजते हैं, मैं उनका नाम पब्लिक नहीं करता, ठीक है ना? ये लोग मुझे मैसेज भेजे या ना भेजे, इनका जो किरदार है इसको मैं जरूर बेनकाब करूंगा। इसको मेरा आपसे बात है। अच्छा, तुम भी कह रहे हैं मैं आपके प्रॉमिस पर, आपके वादे पर इतबार करता हूं, ट्रस्ट करता हूं। कहते हैं मेरा आपसे वादा है कि वो जो पुराने अब लोग हैं मैसेज करते हैं, उनके तो मैं नाम नहीं ले रहा, लेकिन जो अब जो कुछ कर रहे हैं आज कि जी तुम्हें ऑफर करा देंगे, कहते हैं करवा दो जी, तुम्हारे पास ताकत है, करवाना है करवा दो।
لیکن یہ میں بتا دوں، یہ میرا وعدہ ہے کہ میں تمہیں بے نقاب کروں گا، یعنی ایک ایک چیز بتاؤں گا. اب یہ دیکھیے 2018 کے الیکشن میں اور 2025 کے الیکشن میں بہت فرق ہے. 2018 میں دلالی ہوئی تھی لیکن وہ دلالی سب جماعت میں تھا، اس میں کسی ایک جماعت کو سادہ اکثریت نہیں رہی. 2025 کا الیکشن ہے اس میں سب جماعتوں کو سادہ ہوئی، وہ تین جماعتوں کو سادہ ہوئی. اور کہہ رہے ہیں پہلے جو تھا وہ کسی ایک جماعت کو اکثریت نہیں لینے دی گئی، اس طرح دھاندلی ہوئی. اب جناب ایک دو جماعتوں کے ساتھ ہی دھاندلی ہوئی، یعنی صرف طریق انصاف کو دیوار سے لگانے کے لیے سب کیا گیا. مینڈیٹ ہے وہ صاف ہوتا ہے کہ اصلی ہے کہ نقلی ہے. تو ظاہری بات ہے جن لوگوں نے اپنے موقف کو کمپرومائز کیا، اپنا موقف بدل لیا، وہ اگر پیکا قانون پہ اگر آگے میرے موقف کی حمایت کریں گے تو ان کے نیچے سے زمین کہیں کھینچ لیا جائے گا. اس لیے چھوٹے مجبور لوگ ہیں. اب آپ کیا چاہتے ہیں کہ میں ان کے نام لے لے کے ان کی مذمت کروں؟ ہاں مجبور لوگ ہیں، کیا ان کی بات کرنی ہے. وہ اگر پیکا قانون یعنی پاس کروا لیا انہوں نے، اب وہ آ کے ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے تو کیا اب ہم ان کو کہیں چھوڑیں. نام لے لے کے مذمت کروں گا. جو لوگ آج بیہائنڈ دی سین پیکا قانون کو منظور کروانے کے بعد جا کے لوگوں کو کہتے ہیں کہ اس صحافی کو بھی ہم اس پیکا قانون کی تلوار سے ختم کریں گے، اس کو بھی ختم کریں گے، اس کو بھی ختم کریں گے. زندگی اگر میری نہیں، یہ جو منافق ہے ان کو ضرور بے نقاب کرنا. اللہ ان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو حفظ و امان میں رکھے. کہہ رہے ہیں اگر میری زندگی رہی تو یہ جو لوگ پیچھے بیہائنڈ دا سین جو پیکا پاس کروا کہتے ہیں کہ یہ تلوار سے ہم اس کو بھی اڑائیں گے، اس پیکا کی تلوار سے اس کو بھی اڑائیں گے، اس کو بھی اڑائیں گے، ان کو تو میں بے نقاب کروں گا، ان کو تو میں نہیں چھوڑوں گا اگر زندگی رہی. اللہ تعالیٰ حامد میر صاحب کو، ان جیسے نڈر صحافیوں کو، سینئر صحافیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. یہ بڑا مشکل دور ہے، بڑا مشکل دور ہے. اب ایک اور سینئر صحافی مظہر عباس صاحب کو سن لیجیے. اور میں ذاتی طور پہ اس کو چیلنج کرنے کے خلاف ہے، جوڈیشل پیک آلریڈی موجود ہے اور مجھے بالکل ڈاؤٹ نہیں ہے جوڈیشل کسی بھی جوڈیشل کے اپنے پریشر ہوئے. یہ آواز کو اتنی اچھی نہیں آ رہی تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ ہم عدالت گئے ہیں پیکا کے خلاف، پیکا قانون کے خلاف، لیکن عدالت سے میں کوئی امید نہیں، وہاں کچھ نہیں ہونے والا، عدالتوں سے انصاف کی کوئی امید نہیں ہے. یہ اب سینئر صحافی کہہ رہے ہیں. آپ دیکھیے کیسا دور آ گیا ہے کہ ایسے ایسے صحافی جن پر آپ کوئی بھی آپ یہ کہے، کوئی ایک بھی شخص اٹھ کے نہیں کہہ سکتا یہ جانبدار صحافی ہے، یقین جانیں. کیونکہ یہ ہر دور میں ہر طاقتور کے خلاف بولنے والے ہیں، چاہے حامد میر صاحب ہوں، چاہے مظہر عباس صاحب ہوں. اور وہ کہہ رہے ہیں انصاف کی توقع ختم ہو گئی ہے اس ملک سے، کہانی ختم ہو گئی. یہاں تو ججز کہہ رہے ہیں کہ انصاف نہیں مل سکتا. اور یہ دیکھیں کہ اس حکومت نے صرف یہ کیا ہے، ان کی کارکردگی اگر دیکھی جائے وہ ہے جبر، تسلط، خوف، یہ سب انہوں نے کیا. اب حامد میر صاحب کے حوالے سے جو کہا جا رہا ہے تمہیں تو نہیں چھوڑیں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تسلسل سے لگے ہوئے ہیں. 26 نومبر کے واقعے پر انہوں نے وائس آف امریکہ کا انٹرویو دیا. انہوں نے کہا جی بالکل میں گواہ ہوں، گولیاں چلی ہیں، گولیاں چلائی گئی ہیں، ہمیں وہاں سے ہٹا دیا گیا. یہ ان کا انٹرویو آج تک جو وائس آف امریکہ کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا انٹرویو ہے یا ویڈیو ہے، وہ یہی ہے جو حامد میر صاحب کا انہوں نے انٹرویو کیا. اور اس طرح سے انہوں نے وائس آف امریکہ کو مختلف انٹرویوز دیے، لیکن اتنا کوئی انٹرویو وائرل نہیں ہوا جتنا یہ والا ہوا تھا اور جتنا یہ دیکھا گیا تھا. اچھا، پھر انہوں نے اپنے پروگرام میں کہا کہ بات تو سچ ہے، 26 نومبر کی شام مجھے میرے دفتر سے نکالا گیا کہ لائٹیں بھی بجھا دی گئیں اور گولی بھی چلی. یہ حامد میر صاحب نے لائیو پروگرام میں کہا. اچھا، پھر یہ کہتے ہیں کہ بلاول سے سوال ہے کہ وزیر اعظم بننے کے لیے آپ یہ کام کر سکتے ہیں. حامد میر کا مریم نواز کا وہ کلپ چلا کر سوال جس میں مریم نواز نے کہا تھا مجھے بھی وہ اچھی طرح راستہ آتا ہے جس میں ہاتھ جوڑنے پڑتے ہیں، جوتے صاف کرنے پڑتے ہیں. کہا جی مجھے بڑی اچھی طرح وہ سارا راستہ آتا ہے، میں بڑا زبردست کام کر لیتی ہوں. یہ بھی انہوں نے بھی حال ہی میں کلپ چلایا اور ان کو یاد کروایا. پھر یہ بھی کہا حامد میر صاحب نے حال ہی میں اب تو لگتا ہے موجودہ حکومت ملٹری ڈکٹیٹر سے بھی کہیں آگے نکل گئی ہے، فوجی ڈکٹیٹر آ کر پارلیمنٹ، آئین، عدلیہ اور میڈیا کو تہس نہس کر دیتا ہے. انہوں نے کہا یہ اس سے بھی آگے نکل گئے ہیں. پھر مختلف پروگرامز میں نہیں وہ بات کرتے چلے آ رہے ہیں. یہ کہتے ہیں ہم اتنے بے بس اور لاچار ہیں کہ ٹی وی پر عمران خان کی تصویر نہیں چلا سکتے، حالانکہ پیمرا یا کسی بھی عدالت کی جانب سے پابندی کا کوئی حکم بھی موجود نہیں ہے. تو وہ کھل کر بات کر رہے ہیں، جتنا وہ کر سکتے ہیں کر رہے ہیں، اور اسی وجہ سے اب پھر زیر عتاب ہیں. یہ بات مانی جا سکتی ہے انہیں خطوط موصول نہیں ہوئے، مگر یہ کہنا کہ خط نہیں پڑھے یہ ماننا مشکل ہے. حامد میر پیکا لانے والے لاہور اور کراچی میں جا کر میڈیا مالکان سے کہہ رہے ہیں، مالکان کو دکھایا جاتا ہے کہ کیا کیا غلط ہے. ٹویٹ میں کہا جاتا ہے آپ پیچھے ہٹ جائیں، پیکا آ گیا ہے، ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں. حامد میر پھر جناب انہوں نے یہ صحافیوں کی تقریب میں کہا پیکا قانون کے ذریعے پاکستان میں انڈائریکٹ نہیں بلکہ ڈائریکٹ مارشل لاء نافذ کر دیا گیا ہے. اور پھر وہاں نعرے لگے نامنظور نامنظور، مارشل لاء نامنظور. یہ صحافیوں نے یہ پیکا کے خلاف جو اجلاس کیا اس میں حامد میر صاحب نے تقریر کی. تو حامد میر صاحب جناب دب نہیں رہے، جھک نہیں رہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.